اب رسولوں کب سے مدینے میں ہے لطف جلد سے بڑھ کر مدینے میں گئے ارے میٹھے محبوب کا گھر مدینے میں گئے میٹھے محبوب کا گھر مدینے میں گئے اب مدینہ دیکھنے کو کیوں نہ تڑپے پھر جانا وہاں مدینہ کیوں دل پسر جان دے گو مدینہ کیوں دل پسر کہ دونوں عالم مدینے میں گئے سارے دیوانے آقا